अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे और आतिश को एंजॉय कर रहे होंगे। ये नावल बहुत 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 ज़्यादा टेढ़ा है और आपको ये समझने में थोड़ा मुश्किल होगा कि क्योंकि बहुत सारे सस्पेंस हैं जो आपको थोड़ा सा मतलब उलझा सकते हैं, लेकिन डोंट वरी, नावल बहुत ही यमी है। आज के एपिसोड ओ माय गॉड बहुत ही ज़बरदस्त है। तो सब काम छोड़ दीजिए, मैं भी आपको मज़ीद टाइम ज़ाया किए लेकर चलती हूँ थर्ड एपिसोड की तरफ, जो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है। तो जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। नावल आतिशम बाय एस्मरवा मिर्ज़ा नॉवेल्स, एपिसोड 3, लेट्स स्टार्ट। मिल गई फुर्सत? नहीं, मेरे दुल्हा बनने के बाद तशरीफ लाता। तुझे पता है ना कितना स्पेशल मोमेंट होता है ये लाइफ का, जो अपने इकलौते दोस्त के बिना बिल्कुल फीका लगता है। कमरे में ओरहान के झांकने की देर थी कि उस्मान, जो शेरवानी पहनकर उसके बटन बंद कर रहा था, पलटे ही ओरहान पर चढ़ दौड़ा। जनाब ब्लैक में दुल्हे से कहीं दर्जे जाजिब पुरकशिश लग रहे थे। ऊपर से दोस्त की झाड़ पिलाई भी खुंदे पेशानी से सहकर मुकम्मल अंदर तशरीफ लाई। मैंने तुम्हारे लिए अपनी नींद छोड़ दी, सच में मुर्दे वाली आ रही थी और तुम्हें कदर ही नहीं मेरी। और मैंने कौन सा तुम्हें कपड़े पहनाने थे आकर। अब इतनी भी क्लोज फ्रेंडशिप नहीं कि मैं तुम्हारी अम्मा जान की जगह ले लूं और तुम मेरे बच्चे बन जाओ। वैसे अच्छे लग रहे हो। और हान ने भी पूरा हिसाब लेते आखिर में उस्मान को भड़कने से रोकते उसकी तारीफ कर दी, जिसने आगे से शोहा होते स्माइल दी। थैंक यू, बहुत नर्वस हो रहा हूँ। उस्मान की शेरवानी के बटन और हान ने खुद फिक्स करते याराना झाड़ा। तभी उस्मान ने घबराहट सी आया कि नर्वस होने की क्या ज़रूरत है, तुम्हारी तो लव मैरिज हो रही है। नर्वस तो अरेंज मैरिज वाले होते हैं। ना जान ना पहचान, मैं तेरा मेहमान, कुछ भी नहीं पता होता एक दूसरे के बारे, और तुम तो अच्छे से एक दूसरे को जानते हो। और हान ने मुंह बिगाड़ते अपने दोस्त के हौसलों को बुलंदी बख्शी, जिस पर जवाबन उस्मान कमीनगी से मुस्कुराया। ये अरेंज मैरिज पर वो आदमी अफसोस कर रहा है जिसने 2 माह में बीवी को प्रेग्नेंट कर दिया था। उस्मान की बेतकल्फी और इस तरह की अजीब बात पर ओरहान के हाथ थमे। उसने एक बरहम नजर उस्मान के शरारत पर उतरे चेहरे पर डाली। बात तो इतनी बड़ी ना थी, पर न जाने क्यों ओरहान को उसका अंदाज सख्त चुभा था। मैंने अफसोस नहीं किया, तुम्हारे नर्वस होने में कमी की कोशिश की थी। तुम्हें मना किया है, मुझसे ऐसे मजाक करने से गुरेज किया करो। तुम दोस्त हो मेरे, लेकिन अपनी लिमिट्स पर ध्यान दिया करो। और हान ने इसे तफसीली तमीज़ सिखाने पर लानत भेजे सीधे से बस जवाब दिया, क्योंकि बहरहाल ये बात ओरहान को बुरी लगी। अच्छा, नाराज तो मत हो, मुझे कुछ बताना है तुझे। उस्मान ने उसका मूड खराब होते जल्दी से मूड और लहजा दोनों बदला, तो ओरहान ने भी जबरदस्ती ही सही अपना मूड बेहतर किया। बताओ। ओरहान का लहजा लिया दिया था। मुझे गलत मत समझना, लेकिन मुझे एक और लड़की भी पसंद आ गई है। वो यूनी की सानिया, याद है तुम्हें? कल रात मैसेज आया। अरे वही जिसका बहुत बड़ा दीवाना हुआ करता था। उसने कहा वो मेरे लिए अब तक कबारी बैठी है। मेरी मोहब्बत को जान गई थी, लेकिन समझने में देर लगी। वो मुझसे टूट कर प्यार करने लगी है। अब बता क्या करूं? तुझे पता है सानिया मेरा पहला प्यार थी। उस्मान की ये बातें पहले तो ओरहान के पल्ले न पड़ी। जब कुछ समझ आया तो ओरहान को शदीद गुस्सा आया इस दोस्त नामी आदमी पर, जिसकी आज एक ऐसी लड़की से शादी थी जिससे वो मोहब्बत का दावा करता था, और अब इसे पहला प्यार भी चाहिए। और वो लड़की जिससे तूने प्यार के झांसे में फंसा कर यहाँ तक लाया है, उसे पता है तेरे पहले प्यार की कहानी? ओरहान का पारा चढ़ा। उस्मान ने नफी करते मजीद ओरहान को ताप चढ़ाया। नहीं, मेराल तो कत्ल कर देगी मेरा। उसके घर वाले तो मेरे टुकड़े करवा दे। वडेरे लोग हैं यार, और मुझे लग रहा है मैंने खुद को बुरा फंसा लिया। मुझे मेराल बहुत पसंद है, पर मैं सानिया को नहीं भूल सकता। उस्मान ने अपनी बेबसी के रोने रोए, जबकि ओरहान ने उसका गिरबान पूरी कुव्वत से दबोचा। एक लम्हा उस्मान भी सहमा। उस सानिया ने तुझे डम किया था बेवकूफ। वो सिर्फ तेरे पैसों के पीछे थी। तब तुझे जुए की वजह से अंकल ने घर से निकाल दिया था, तेरे सारे कार्ड बंद करवा दिए थे, और तभी सानिया ने भी तुझे मुंह लगाना छोड़ दिया था। अब जब तेरे पास बाप का पैसा और बाप की तरफ से हैंड ओवर की एक अच्छी मल्टी इंटरनेशनल कंपनी है, तो वो आ गई फिर से तुझे दोनों हाथों से लूटने। आंखें खोल हबीस,
میرال جیسی لڑکیاں چراغ لے کر ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی۔ اور ہان نے پوری قوت سے عثمان کا گریبان دبوچتے اس بند عقل آدمی کے بھیجے میں یہ بات گھسانے کی کوشش کی، پر اس وقت اس پر ثانیہ کے خمار نے پورا قبضہ کر رکھا تھا۔ تو جو مرضی کہہ، لیکن جس طرح اس نے آج مجھ سے بات کی اور کہا کہ وہ میرے بنا مر جائے گی، مجھے جھوٹ نہیں لگا۔ تو میرا واحد دوست ہے، اور ہان پلیز کوئی تو مشورہ دے کہ میں میرال سے کیسے وقتی جان چھڑواؤں۔ ان کا سارا وحشی خاندان جمع ہے۔ اگر ماما بابا اس رشتے میں انوالو نہ ہوتے تو بات اور تھی۔ میں پیچھے ہٹا تو پہلے وہ دو ہی مجھے مار مار گنجا کر دیں گے۔ عثمان نے باقاعدہ ہاتھ جوڑ لی اور اتنے سال کی دوستی جیسے اس لمحے ختم ہو گئی جب اورحان نے اس آدمی کا یہ روپ دیکھا۔ وہ ماں باپ کا اکلوتا بگڑا بیٹا تھا۔ بہت برائیاں سہی، کچھ اچھائیاں بھی تھیں جن کی وجہ سے وہ آج تک اورحان کا دوست تھا، مگر جو مرد عورت کے جذبات کو مذاق سمجھے وہ تو اورحان کے نزدیک مرد تھا ہی نہیں۔ میرال کا کیا ہوگا؟ اورحان نے اسی حقارت سے عثمان کو دیکھ کر پوچھا۔ میرے پاس ایک آئیڈیا ہے جس سے یہ شادی ٹل جائے گی، بس تو میرا ساتھ دینا۔ عثمان نے فوراً سے چمکتی آنکھوں سے برہم اور ناراض اورحان کو دیکھتے کہا، میں ساتھ دوں مطلب؟ اورحان کا دماغ جھنجھنا اٹھا۔ وہ مجھ پر چھوڑ دے، میں اور ثانیہ آج ہی نکاح کرنے والے ہیں، بس جو ہال میں ہوگا وہ تو سنبھال لینا، وعدہ کر۔ میرال بہت اچھی ہے، پر مجھے لگتا ہے میری اس سے محبت جسمانی تھی، تبھی تو پہلی محبت کے واپس آتے ہی مجھے وہ بری لگنے لگی۔ یار ثانیہ میرا جنوں ہے تو اچھے سے جانتا ہے۔ عثمان کی کوئی بات اس وقت اورحان کے پلے نہ پڑی، جبکہ اسے الٹا عثمان سے خوف آ رہا تھا کہ وہ اس لڑکی کو جس سے وہ پیار کا دعوے دار تک ہے کیسے بھری محفل میں کوئی بڑی تکلیف دینے کا سوچ رہا ہے، جبکہ اورحان کو مزید اپنے لفظ اس بے وقوف پر ضائع کرنے مناسب نہ لگے۔ وہ کوشش کر چکا تھا عثمان کو گھڑے میں چھلانگ لگانے سے روکنے کے لیے، اب باقی اس خبیث کی قسمت۔ وہ لگ بھگ پچھلے 2 گھنٹے سے اس جگہ پر موجود تھی۔ باسل نے اسے جو جوابات فل کر کے بھیجے وہ انہی کے بارے ایک درخت کے پاس بیٹھی تحقیق کر رہی تھی۔ وہ بنا 4-5 ویب سائٹ وزٹ کیے بات کہاں مانتی تھی۔ اپنا کام لگ بھگ مکمل کرتے ہی اجر کو عجیب سے احساس نے توجہ اپنے فون سے ہٹانے پر مجبور کیا۔ اس نے گردن دائیں جانب سامنے گھمائی جہاں اسے ٹوٹے درخت کی شاخ ہلتی محسوس ہوئی، اور اجر کے غور کرنے پر اسے پتہ چلا کہ ہوا تو اب مدھم تھی، ضرور وہاں کوئی تھا جس کے جانے سے وہ ٹہنی زور سے حرکت کی۔ اجر نے اپنا فون اٹھتے ہی اپنی جینز کی پاکٹ میں دبایا۔ وہ اپنی کرتی جھاڑتی اٹھی، دونوں ہاتھ بالوں پر پھیرے سہلائے، اور اس سے بھی بڑی جہاں وہ ٹوٹا درخت موجود تھا۔ کون ہے وہاں؟ اجر نے جھک کر اپنے دفاع کے لیے ایک نوکیلا پتھر اٹھاتے اسے مٹھی میں اچھے سے ہولڈ کرے اس جانب دیکھتے آواز دی، مگر آس پاس کوئی بھی نہ تھا۔ اجر نے محتاط ہوتے چاروں طرف نظریں دوڑائیں، اور پھر اس نے اپنی مٹھی آنکھوں کے سامنے کھولتے اب اس پتھر کو پھینکنے کا سوچا ہی کہ کب سے ایک سیاہ سر تا پیر لباس میں ملبوس پورے چہرے کے کالے ماسک والا آدمی لپکا اور اس نے اجر کو پیچھے سے لات مارتے زمین پر گرا دیا۔ وہ بمشکل گرتے سنبھل کر اپنا منہ اس کھردری زمین سے ٹچ ہونے سے بچا سکی، لیکن دونوں ہاتھ بری طرح زمین سے لگنے پر اور اپنے ہی بوجھ پر پریس ہوئے تھے اور زخمی ہو گئے۔ گردن پر بھی نوکیلی ٹہنی کا سرا چبھا، پتھر ہتھیلی میں چبھا، اور اس سے پہلے وہ آدمی اجر کی پشت کی طرف جھک کر اسے بالوں سے دبوچ کر اوپر اٹھاتا، اجر نے پوری قوت سے اپنی گردن کی طرف جھکے اس آدمی کے جبڑے پر وہ پتھر دے مارا۔ اس آدمی کے ہاتھ سے اجر کے بال چھوٹے اور وہ خفیف سا رہا۔ اجر اس سے پہلے سیدھی ہو کر وہاں سے پیچھے سرکتی، اس آدمی نے جبڑے سے پھٹ جاتے ماسک سے ساتھ لگتی خراش سے نکلتی ننھی خون کی بوندوں پر ہاتھ رکھے، اپنی پینٹ کی پچھلی طرف پھنسائی گن نکال کر اجر پر تان لی۔ اجر کی آنکھیں خوف اور دہشت سے سفید پڑی۔ وہ ایسی سچویشنز ہینڈل کرنا جانتی تھی، پر اس وقت گن ٹھیک اس کے منہ پر تنی تھی۔ پہلے تمہارے باپ بھائی کو جھیلا ہم نے، باپ مشکل تھا، ایماندار آدمی، لیکن تمہارا بھائی تو اب تمہارے شوہر کو جھیلنا پڑے گا، کیونکہ وہ پتہ نہیں اچھا ہے یا برا سمجھ نہیں آتا۔ پھر تم آ جاؤ گی ہمارا جینا حرام کرنے۔
क्यों ना मैं तुम्हें टपका कर सारी कहानी आज ही खत्म कर दूं अजर सयाल। इस आदमी की आंखों से नफरत टपक रही थी और अजर परेशान होकर जमीन पर गिरी कोहनी के सहारे जरा उठे, भरपूर हिम्मत से इस आदमी को देखने लगी। नीली आंखों और भरपूर जसामत वाला वो आदमी पूरे सर पर मास्क पहने हुए था। आवाज भी दहशतनाक और भारी थी। हो कौन तुम? हिम्मत है तो ये मास्क हटाओ, कहानी इतनी जल्दी खत्म नहीं होगी। हो कौन तुम? मरदूद बुज़दिल औरत पर वार करते हो। या तो एक गन मुझे भी दो या इसे फेंक कर बराबरी पर आओ, ताकि मैं तुम्हें अमली भी समझाऊं कि कहानी खत्म करना इतना आसान नहीं है। अगर तुम मेरा नाम जानते हो तो ये भी जानते हो कि मैं एक ईमानदार पुलिस वाले की बेटी हूँ। अजर ने अपने हाथ की पहुंच का पत्थर तलाशने के साथ दुगनी नफरत से इस आदमी को जवाब दिया, जो आगे से गन इस पर से हटाए मुज़हिका हेज मुस्कुराया। अजीब लड़की हो, गन देखकर भी जुबान चला रही हो। मुझे तो लग रहा था कहोगी डैडी मुझे बचाएं इस गुंडे से, चीखोगी चिल्लाओगी। इस बार अजर इस आदमी से ज्यादा जहरीला हांफा सा मुस्कुराई, जो सामने वाले की मुस्कुराहट खत्म करने का सामान बना। तुम्हारी सर्च फिर मेरे बारे में बेकार है बैड बॉय। ये सब खूबियां मुझ में नहीं, मकसद बताओ अपना। बाबा और बासल से तो ठीक, पर तुम्हें मेरे भाई अमार सयाल से क्या प्रॉब्लम रही? और अफसोस क्यों किया तुमने उनके नाम पर? वो तो 21 साल की उम्र में मर गए थे। फिर तुमने उनका ऐसा बुरा हवाला क्यों दिया? 15 साल हो गए उनकी मौत को। अजर कोई नुक्ता भूलती ना थी, ये सामने वाला अच्छे से समझ चुका था। जबकि वो आदमी इस बार फिर से अजर की जानिब आया और अपने घुटने पर एक हाथ रखे इसके सहारे झुका, तो वो राहत भरी नजर इस पर डाले जरा पीछे हुई। लगता है तुम्हारी सर्च भी काफी नाकिस है। चलो, बाज लाइल्मियां बहुत अच्छी होती है सेहत के लिए। मेरी एक सीधी और एक और सीधी डिमांड है। तुम बासिल माहिल को इसके मौजूदा केस से पीछे हटने का कहोगी। इस आदमी ने डिमांड सामने रखी तो अजर ने गर्दन हफीफ सी अकड़ाई। ना कहूं तो क्या तुम बासिल माहिल को मार दोगे? अजर के सवाल पर वो सामने झुका आदमी लम्हा भर घंग रह गया, क्योंकि वो ये पूछती बहुत ज्यादा एक्साइटेड थी। हाँ, उसे हटाना पड़ेगा राह से। इस आदमी ने बर्बरियत दिखाते सीधा सबाव फैसला सुनाया, जिस पर अजर मुस्कुराई, जबकि इस आदमी को अजर का दिमागी तवाजन कुछ बिगड़ा लगा। हटा दो, तुम इसे राह से हटाओ, मैं अथॉरिटी में आते ही तुम्हारा यह एहसान चुका दूंगी और तुम्हारे बहुत से मामलात सीधे कर दूंगी। तुम जानते हो कि बाबा की तगड़ी सिफारिश होगी मेरे साथ। जल्द इख्तियार मेरे पास होगा। डील? वो सौदाबाजी करने लगी तो वो आदमी पीछे हटा और सीधा होकर खड़ा हुआ। अजर ने उसके हाथ को मांगा ताकि वो सहारा लेकर खड़ी हो। इस आदमी ने अपना स्याह ग्लव वाला हाथ बढ़ाया, जिसे पकड़ते ही वो चमकती भूरी आंखों वाली उठ खड़ी हुई। तुम अपने शोहर की मौत चाहती हो? अब जाकर इस आदमी को अजर की डील समझ आई तो इसे जरूरी लगा दोहराए। हाँ, वो पुरज़्म थी। वजह पूछ सकता हूँ? एक सीधा सवाल पर वो नफी में सर हिला गई कि उसे बस काम से मतलब रखना चाहिए। तुम बासिल माहिल को राह से हटा दो, मैं तुम्हारे लिए मुश्किल नहीं बनूंगी, न तुम्हारे ऊपर के ऑफिसर्स के लिए सरदर्द। फायदा तुम्हारा ही है सारा, सोच लो। अजर ने इसे भरपूर उकसाने की कोशिश की, फिर अपना जख्मी हाथ ही इसने इस आदमी की तरफ बढ़ाया। इस शख्स ने एक नजर इन खुरचों वाली नाजुक हथेली को देखा, फिर इस्तिफाक आंखें रखती अजर सयाल को। अगर तुम इस डील से मुकरी तो तुम्हारी सारी फैमिली को खत्म कर दिया जाएगा, तुम समेत। इस आदमी ने हाथ मिलाने से पहले धमकी दी, जिसे अजर ने पूरे हौसले से तस्लीम किया। इन दोनों ने हाथ मिलाया तो अजर ने बगौर उसकी नीली आंखें देखते मुस्कुराकर तारीफी सर हिलाया। उस आदमी ने फौरन से हाथ खींच लिया। कब मारोगे तुम बासिल माहिल को? अजर ने इस आदमी के फासला बनाते ही बेकरारी से पूछा। बहुत जल्द। हम दोबारा उसके मरने के बाद यहीं मिलेंगे। एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होगा तुम्हें। इस आदमी ने सीधा स्वभाव इतला दी और पलटा, पर अजर की आवाज देने पर वो रुक गया, लेकिन पलटा नहीं। अब डील हो गई तो हम पार्टनर्स हुए। योर गुड नेम? वो मुतजस्सिस थी। वो आदमी पलटकर ठीक अजर के सामने दोबारा रुका।
सहलोकी मेरा नाम। सामने वाले ने जिस कमीनगी से पूछा, एक लम्हा अजर गड़बड़ाई। हाँ बताओ। वो पुरएतमाद बनने की सिर्फ कोशिश में थी। बासिल माहिल। इस आदमी के कहने की देर थी कि अजर सियाल के चेहरे का रंग लट्ठे की मानद सफेद पड़ गया। पूरे वजूद में हरकत करता खून जम गया, लेकिन इससे पहले वो सदमे से लड़खड़ाती, सामने खड़ी नीली आंखों वाले आदमी ने एक खबासत से भरा कहकहा लगाया। मजाक था बेबी डॉल, तुम्हारी तो शक्ल मुर्दे जैसी हो गई। वो अजर का मजाक उड़ा गया। जख्मी जबड़े के बावजूद इस वक्त से अजर की शक्ल देखकर मजा आया। अजर ने अपने फीके पड़ते रंग बहाल किए। वाहियात मजाक करने बंद करो, ठीक से बताओ कौन हो। अजर ने खुद को वापस मजबूत और बहादुर पेश करते रोब डालते पूछा, तो वो मुस्कुराना रोके संजीदा हुआ। आतिशम। आतिशम कहते हैं मुझे, और मैं आग हूं, याद रखना। जल्द मिलेंगे। वो अपने नाम की दहशत से अजर की टांगों तक में कपकपाहट बढ़कर वहां से गया तो अजर में इतनी हिम्मत न थी वो हिल पाती। बमुश्किल लड़खड़ा कर इसने दरख्त के मोटे तने का सहारा लिया। इसने आतिशम के बारे अक्सर बाबा के मुंह से सुन रखा था। नेशनल गैंगस्टर के साथ वो हाईली डिमांड स्नाइपर शूटर था। इसकी पकड़ आज तक किसी खुफिया इदारे तक ने नहीं की थी। पुलिस के तो बस की बात ही ना था। वो ऐसा छठा बदमाश उस वक्त अजर के सामने था कि सोचे उसके अंदर खौफो हिरास बढ़ चुका था, लेकिन वो खुद को संभालना जानती थी। वहीं नीचे बैठे गहरे गहरे सांस लेकर खुद को तसल्ली देने लगी कि सब ठीक है, पर ठीक कुछ ना रहा था। बस ये उन्हीं आदमियों में से एक आदमी है जिसका लिंक कमांडर साहब से निकला है। बहुत बड़ा इंटरनेशनल ड्रग डीलर है। ये एक इन्वेस्टिगेशन रूम था जहां कुर्सी पर बैठे गुंडे के बारे कोबरा ने इसे इन्फॉर्म किया। बासिल का चेहरा दूसरी तरफ था, जबकि इस वक्त वो आदमी बासिल माहिल को अपने सामने देखकर मुज़हिका हेज मुस्कुराया। हाथ खोलो इसके, जरा खुले डुले अंदाज में बातचीत होनी चाहिए। बासिल तिरछा खड़ा था, जबकि कोबरा ने इशारा ही किया जब वहां सिक्योरिटी पर खड़े आदमी ने आकर इस रीच नामी आदमी के हाथ की हथकड़ी खोली। बासिल ठीक उसके सामने आ रुका, फिर सामने वाली कुर्सी पर नवाब की तरह बराजमान हुआ। उसकी नजरें रीच के सीधे हाथ की मिड फिंगर में मौजूद एक नुकीली सी अंगूठी पर जा ठहरी। बासिल की आंखें फौरन फोकस्ड हुईं। जी तो मिस्टर रीच, ये ड्रग्स कहाँ से लाई तुम लोगों ने? इसके बॉर्डर के अंदर आने के बदले यहाँ से क्या बाहर क्या? पैसा या पावर? बासिल ने सीधा स्वाभाविक सवाल किया। रीच ने आगे से जिच करते अंदाज में मुस्कुराकर बासिल को देखा। तुम भले मार दो, पर तुम्हें या तुम्हारे लोगों को कुछ नहीं बताऊंगा। रीच की अकड़ काबिले दीद थी, जिस पर कोबरा और बासिल दोनों ही मुतासिर कुन मुस्कुराए। बासिल उठा और पहले तो अपना कोट उतार कर इसने पीछे खड़े कोबरा की तरफ उछाला, जिसे कामयाबी से उसने कैच किया। कुछ नहीं बताओगे? बासिल ने अपने दोनों कफलिंग्स निकाल कर वो भी बारी बारी कोबरा को कैच करवाए, और कफ फोल्ड करे वो रीच के नजदीक 2 कदम हुआ तो इस शख्स की आंखों में हफीफ सा डर उतरा। लेकिन उसे इतना पता था बासिल मार कुटाई करने वाला अफसर नहीं है, वो बस धमकाता है। भले मार दो, मैं अपना मुंह नहीं खोलूंगा। रीच के लहजे से डर के साथ डिठाई साथ छल की तो बासिल मुस्कुराकर रीच की कुर्सी के बाजुओं पर दोनों हाथ रखे इस पर झुका। तुम्हें क्यों मारे भाई? तुम्हारे बीवी बच्चों को मारेंगे, क्योंकि तुम्हारी जान तो उन्हीं में है। बासिल के मस्त मुस्कुराने के साथ ये कहने की देर थी कि रीच ने इसे धकेल कर पीछे किया और पूरी कुव्वत से मुक्का ठीक बासिल के जबड़े पर दे मारा। रीच के हाथ में मौजूद रिंग की नोक ने बासिल के चेहरे को अच्छा भला जख्मी कर दिया, जिस पर हाथ रखते बासिल कुछ फासले पर हुआ। खुद कोबरा ने भी अपनी गन ठीक रीच पर तानी। रीच के हाथ पर पाउडर जैसा कुछ था, बहुत मामूली सा, लेकिन न जाने वो क्या था, समझ से बाहर हुआ। मेरी फैमिली से दूर रहना, वरना अच्छा नहीं होगा अफसर। रीच ने खुद पर तनी गन के बावजूद ललकार कर जख्मी जबड़े वाले बासिल को उंगली उठाकर वार्न करते धमकाया, जबकि बासिल ने उसकी हिम्मत को सराहते कोबरा को गन नीचे करने का इशारा किया, और इस बार रीच को ऐसे उसकी गर्दन से दबोच कर दीवार से पटहा के रीच की आंखें ऑक्सीजन की बंदिश पर बाहर उबल आईं।
باسل کے ہاتھ کی گرفت ریچھ کی سانس روکنے لگی۔ باسل کے جبڑے کی طرف لگے کٹ سے خون کی بوندیں نمودار ہو رہی تھی اور سیاہ آنکھوں میں طوفان تھا۔ اس کی بیوی کو اٹھاؤ کوبرا، تمہیں پتا ہے کیا کرنا ہے اس کے ساتھ، وہ بھی اس کی اعلی کار ہو سکتی ہے۔ اس کا منہ یہیں کھلے گا ہم سب کے سامنے، اور تم نے جو ایک گورنمنٹ پروسیکیوٹر پر ہاتھ اٹھایا، اس کی سزا تمہیں قطرہ قطرہ مل جائے گی ریچھ۔ باسل نے بنا کوئی بدلہ لیتے اس کی سانس بند ہونے سے ذرا پہلے ریچھ کو چھوڑا، جس سبب وہ نیچے جا گرا، پر رکتی سانس کے باوجود وہ کراہتا ہوا گڑ گڑانے لگا، میری بیوی کو اس میں مت دھکیلو، وہ کچھ نہیں جانتی۔ ریچھ نے اپنی گردن مسلتے کانپتی سی آواز میں جاتے باسل کو پکارا، تو باسل پلٹ کر ریچھ کی طرف پلٹا اور دو زانوں اس کے پاس ہی نیچے زمین پر بیٹھا۔ ریچھ کی آنکھیں ہراس سے بھری تھی۔ تم تو جانتے ہو، بتا دو اور ہمارا کام آسان کرو، ہمیں دوسری پارٹی کا لنک دو، اپنی آزادی لو، دیٹس اٹ۔ باسل نے سیدھا سبھاؤ بات کی۔ مجھے سوچنے کا وقت دو آفیسر۔ ریچھ نے التجا کی اور باسل ماہل التجاؤں کو رد کہاں کرتا تھا۔ کوبرا کو اس وقت باسل کے جبڑے کے زخم کی فکر تھی۔ ٹھیک ہے، کل تک دیا، کل آتا ہوں۔ باسل کے ایسے رویے پر ریچھ کو ہاتھ اٹھانے پر ندامت ہوئی۔ مجھے شرمندگی ہے ہاتھ اٹھانے پر سر۔ ریچھ نے سخت افسوس سے باسل کا چہرہ دیکھتے آنکھیں جھکائیں، تو باسل عجیب سا مسکرایا اور بنا کچھ کہے اٹھ کر کوبرا کے ہاتھ سے اپنی چیزیں لیتا باہر نکل گیا۔ اس کا فون رنگ کر رہا تھا۔ باس چہرہ دیکھنے دیں۔ کوبرا نے پیچھے سے آ کر روکنا چاہا، پر باسل نے اسے ہاتھ کے اشارے سے منع کیا، کیونکہ کال رحمان سیال کی آ رہی تھی۔ کوبرا فرسٹ ایڈ باکس لینے چلا گیا تو باسل نے کال پک کر لی۔ باسل، تم فوراً گھر آؤ، یہ لڑکی پتہ نہیں کہاں گئی تھی، ہاتھ پیر چھلے ہیں، گردن پر بھی خراش ہے، گھٹنے بھی زخمی ہیں، میں پوچھ کر تھک گیا، ایک ہی جواب کے گر گئی تھی، پر پتہ نہیں عجیب سی خوفزدہ لگ رہی ہے، اٹک اٹک کر بول رہی تھی، تو مجھے شک ہوا کچھ گڑبڑ ہے، تم خود اس سے پوچھو آخر کیا معاملہ ہے، مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ رحمان سیال کی پریشان آواز سنتے ہی باسل کا چہرہ بھی فکر و پریشانی سے ہٹ گیا۔ میں آتا ہوں بڈی۔ باسل نے فوراً کہہ کر رابطہ توڑا تو سامنے کوبرا کو دیکھے باسل نے اسے روکا۔ آئی ایم اوکے، زیادہ گہرا زخم نہیں ہے، کچھ دیر کے لیے گھر جا رہا ہوں، تو مجھے اپڈیٹ دیتے رہنا۔ باسل نے اسے تاکید کی اور یوں ہی کوٹ بازو پر رکھتا ہی وہ کوبرا کے ساتھ ہی بیورو سے نکلا۔ ٹھیک ہے، آپ ریسٹ کر لینا، میں دیکھ لوں گا باس۔ کوبرا نے اسے تسلی دی، جس پر باسل نے اس کا کندھا تھپکایا اور روانگی کے لیے نکلا۔ راستے میں ہی اس نے اپنی ہی گاڑی میں رکھے فرسٹ ایڈ باکس سے ایک سنی پلاس بینڈیج اپنی جا لائن پر لگا لیا۔ زخم تو کافی برا تھا، پر فی الحال اسے یہی بہتر لگا۔ جبکہ دوسری طرف اس وقت ماہر رحمان اور بارس کے ساتھ ساتھ ماہیل انجم بھی اجر کے ارد گرد تھے۔ ڈاکٹر بلایا گیا تھا جو اجر کے ہاتھ اور گردن کی خراشوں کے ساتھ اس کی ہڈیوں کا معائنہ کر رہا تھا، کیونکہ اسے گھر پہنچتے ہی پیر کی ہڈی میں بھی شدید درد شروع ہو گیا تھا۔ دھکے کے بعد گرنے پر اسے بہت سی چوٹیں لگ گئیں، جن کا اسے بعد میں احساس ہوا۔ کہا ہے گر گئی تھی، آپ سب اتنے پریشان کیوں ہیں؟ اجر کو اپنے ارد گرد لگے مجمع سے سخت کوفت ہوئی۔ گھٹنے بری طرح چھل گئے ہیں، آئنٹمنٹ دے رہا ہوں، یوز کریں، اور ایک انجیکشن لگا دیتا ہوں تاکہ جو پین ہے وہ ختم ہو۔ دھیان سے چلا کریں بچے، چوٹیں شدید بھی ہو سکتی تھی، اور یہ ہاتھ میں تو ایسے لگ رہا ہے کوئی پتھر چبھا ہے بری طرح۔ آپ کے گھر والے بالکل ٹھیک فکر مند ہیں، کوئی خود سے گر کر اتنا زخمی کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ایسا ہے جیسے آپ کو پش کر کے گرایا گیا ہے، ہر انجیکشن سے کافی ریلیف ملے گا۔ ڈاکٹر نے تو رہی صحیح سب کی جان لے لی، جبکہ اجر منہ دیکھنے لگی کہ اب کیا کہے۔ ماہا الگ پریشان تھی، رحمان بھی سنتے ہی ریسٹورنٹ سے آگے، ماہل بھی ہاسپٹل میں سب چھوڑے پہنچ آئے تھے، اور بارس تو تھا ہی گھر۔ اللہ اللہ کر کے ڈاکٹر انجیکشن لے کر گیا تو اجر نے خود کی طرف دیکھتے سب افراد کو دیکھا۔ ایمن اور ہیرا بھی آ گئے تو وہ چڑھ کر اٹھی اور سب کی طرف دیکھا۔ ابھی مجھ میں مزید سٹیمنا نہیں آپ سب کو صفائی دینے کا کہ کچھ نہیں ہوا، میرے سر میں درد ہے، میں کچھ دیر آرام کروں گی پلیز۔ اجر نے کسی کی پریشانی کو اہمیت نہ دی اور ٹکا سا جواب دیتی وہ سب کی نظروں سے فرار ہو گئی۔ جبکہ یہاں وہ کمرے میں گئی، وہیں باسل کا حویلی میں آنا ہوا۔ سب اس کی طرف مڑے جو آ کر سب کے قریب رک چکا تھا۔ اب تمہیں کیا ہوا ہے؟
ایمن نے اس کی جا لائن پر لگے بینڈیج کو دیکھ کر دگنی پریشانی سے پوچھا۔ ماما چھوٹی سی خراش ہے، ڈونٹ وری۔ کیا ہوا ہے؟ آپ سب کیوں جمع ہیں؟ کہاں ہے اجر؟ باسل نے ایمن کو تسلی دینے کے بعد سب کی طرف بے قرار نظریں دوڑاتے پوچھا تو خود رحمان ہی بولے۔ ڈاکٹر نے کیا کہا سب تفصیلی بتایا۔ تو آپ سب کیوں چڑھا رہے ہیں اسے؟ واقعی گری ہوگی، جھوٹ کیوں بولے گی؟ باسل نے سب کی پریشانی کو ہلکے پھلکے انداز میں رفع کرنا چاہا، پر کوئی بھی جیسے بہلنے کو تیار نہ تھا۔ مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے کہ کچھ برا نہ ہو جائے۔ تم جانتے ہو کتنے دشمن ہیں میرے، اور وہ میرے ہی نقشے قدم پر چلتی ہیں۔ رحمان کے خدشے نے سب کو ہی جیسے جھنجھوڑا۔ سب کی تعصب بری نگاہیں اس وقت باسل پر جمی تھی۔ بڑی ڈونٹ وری، میں ہوں نا، آپ سب ریلیکس ہو جائیں۔ میں ایک بار پوچھ لیتا ہوں، اگر تو وہ یہی کہتی ہے تو آپ سب اس کی بات مان لیں۔ باسل نے سب کی طرف امید افزا نظریں دوڑائیں تو سب چاروں ناچار مان گئے۔ ماہا تو بہت ڈری تھی، جسے ایمن نے خود سے لگاتے دلاسا دیا، جبکہ باسل نے اپنے قدموں کا رخ اجر کے مین بیڈ روم کی طرف کیا تو سب نے ہی اسے جاتے ہوئے دیکھا۔ اجر کے کمرے کا دروازہ کھولتے وہ دروازہ کھلا ہی چھوڑے اندر داخل ہوا تو وہ جو بیڈ شیٹ کو مٹھیوں میں لیے گھبرائی ہوئی بیٹھی تھی، ڈر کر آنے والے کو دیکھنے لگی، پر جیسے ہی اس کی نظر باسل سے اس کی جا لائن پر لگے بینڈیج پر گئی، اجر کو لگا اس کے پیروں سے رہی سہی جان نکل گئی ہو۔ وہ اٹھ کھڑی ہوتی اس سے پہلے لڑکھڑا اور ڈر کر گرتی۔ باسل نے اسے بر وقت اس کے نزدیک پہنچ کر کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنے سینے کی اور سرکاتے گرنے سے بچایا۔ وہ اس کی بازو کے حصار میں جکڑتی گرنے سے تو بچ گئی، پر اس کی آنکھوں کا خوف اور تکلیف دیکھتے باسل کی سیاہ آنکھیں مزید سیاہ پڑنے لگی۔ کیا ہو گیا؟ تم ڈر کیوں رہی ہو؟ شیشے گردن پر خراش، تمہارے ہاتھ زخمی، کیا ہوا ہے؟ باسل نے اسے اپنے سینے لگاتے سنبھال کر اس کے وزن پر کھڑا کرتے بےحد پریشانی سے سوال کیے، پر اجر کی آنکھیں اس بینڈیج پر جمی تھی۔ اس نے آتشم کو اسی جگہ پتھر سے زخم دیا تھا اور اسی جگہ باسل نے بینڈیج لگا رکھا تھا۔ اجر کو کچھ سنائی اور دکھائی دینا بند ہو گیا۔ تمہیں یہ کیا ہوا؟ اسی ڈرتے انداز میں اس نے باسل کی آنکھوں میں دیکھتے اس زخم کی طرف اشارہ کیا تو باسل اسی پر سکون پا گیا کہ شاید اسے باسل کی بھی فکر ہوئی ہے۔ پہلی بار ہی صحیح، اف، اسے سرور نہ آتا تو کیا آتا۔ نفرت کرنے والی اجر نے اس کے زخم کو نوٹس کیا، یہی اس کے لیے عید سا تھا۔ ایک کرمنل سے پنچ کھا کر آیا ہوں، اسے کچھ زیادہ بڑی بری دھمکی دے بیٹھا تھا۔ مجھے چھوڑو، تمہیں کیا ہوا؟ کیوں گرتی پھر رہی ہو؟ بیٹھو یہاں۔ اف، یہ تمہارے ہاتھوں کو کیا ہو گیا؟ باسل نے اپنے زخم کی داستان ہوا میں اڑاتے اس لڑکی کی اس حالت پر رحم کھاتے اسے بٹھایا، اور جب ساتھ بیٹھا وہ واپس نفرت میں آتی اس سے پرے سے رکھ گئی۔ وہ زخمی سا مسکرایا کہ اس نے پہلی بار اجر کا ہاتھ پکڑ لیا ہے، اور وہ اچھوت کی طرح چھڑوا گئی، منہ بھی موڑ لیا۔ گر گئی تھی، جاؤ یہاں سے۔ اجر کی آنکھوں میں بے رحمی تھی، لہجہ سخت شفاق، وہ تب بھی اس کو پیار سے دیکھ رہا تھا۔ دھیان سے چلتے ہیں اجر، ہاتھ دیکھنے دو مجھے، میرا دل پھٹ رہا ہے ان خراشوں سے۔ باسل نے ایک بار پھر اس کے ہاتھ کو جب چھوا تو اجر کے ہاتھ کانپتے دیکھ کر باسل کا دل بیٹھنے لگا۔ اس نے اجر کے چہرے کی طرف دیکھا جو خوف زدہ تھی۔ اس پر آئنٹمنٹ لگا دو میرے سکون۔ باسل اس وقت اس کی تکلیف میں جیسے ہلکان تھا، بس نہ چل رہا تھا ان ساری خراشوں پر اپنے ہونٹوں کا مرہم رکھتے، جبکہ اجر کے اندر اس وقت رواں رواں کانپ رہا تھا۔ میں لگا لوں گی، تم نکلو یہاں سے باسل، چھوڑو مجھے، ڈونٹ ٹچ می۔ وہ یکدم جیسے ہوش میں آئی اور اپنے ناخن اس نے باسل کے ہاتھ کی پشت پر گاڑتے باقاعدہ چیخ کر اسے خود سے دور کیا، پر یہ الگ بات تھی وہ ایک انچ بھی دور نہ ہوا۔ میں تکلیف نہیں دے رہا، میں مرہم لگا رہا ہوں، تمہارا کیا جا رہا ہے؟ ایسے اگر دوبارہ گری تو مجھے قبر میں پہنچا دو گی، اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ تمہاری یہ ایک ایک خراش میرے اندر کٹ لگنے جیسی اذیت دے رہی ہے، تم سمجھ نہیں رہی میری تکلیف۔ اس وقت تو نفرت مت جتاؤ، وہ محبت کی انتہاؤں پر تھا، اس کے درد میں بدحواس سا تڑپ رہا تھا، اور اجر کو اس سے خوف آ رہا تھا۔ اسے پتہ نہیں کیوں باسل کے جبڑے کی زخم والی کہانی پر یقین نہ تھا۔
اسے لگا یہ قبر میں جانے کی بات باسل نے اسے جتانے کو کی ہو۔ اس وقت اجر کا حلق سوکھ رہا تھا، وہ اس کی ہتھیلیوں کے زخموں پر مرہم لگا رہا تھا اور خدا گواہ تھا اجر کی جان جا رہی تھی۔ اسے باسل ماہیل سے بہت نفرت تھی، اتنی کہ اس شخص کا وجود برداشت نہ تھا، لیکن اس وقت وہ بہادر اور ڈنکے کی چوٹ پر نفرت کا پرچار کرتی لڑکی سانس نہ لے پا رہی تھی۔ اس کے اندر کیا قیامت اتری ہے، اس سے بے نیاز وہ شخص بس دھیرے دھیرے مرہم لگا رہا تھا، جیسے کوئی اپنے زخموں کو دوا لگاتے اس سے ہوتی ایچنگ تک فیل کر رہا ہو۔ ٹنٹنا کیسی لگی آج کی دھماکے دار اور فل آف رازوں راز ایپیسوڈ؟ تو یقیناً اچھی لگی ہوگی۔ کیا آتشم اور باسل واقعی الگ الگ ہیں؟ او مائی گاڈ، یہ تو دو الگ لوگ نکلے۔ اوہ اٹس ویری بگ شوق، آپ سب کے لیے بہت بڑا شوق تھا، ہے نا؟ تو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی، کیا اچھا لگا کیا برا لگا، ضرور بتائیے گا۔ اور اگلی ایپیسوڈ تو سچ میں جو ہے وہ نکاح اسپیشل ہوگی، کیونکہ ظاہر ہے سٹوری جو ہے مین تو اجر اور باسل کی ہے اور آتشم کی ہے، کیونکہ کہانی کا نام ہی آتشم ہے، تو ہم اور ہان ذرا کے سین ذرا ترسا ترسا کے دیں گے بھائی آپ کو، کیونکہ اس کی زیادہ ڈیمانڈ ہے، لیکن وہ اگلی قسط میں کافی 2-3 سین ہوں گے ان کے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے فکر نہیں کرنی۔ اب یہ کیسے ہوگا نکاح اس کا اورحان اور میرال کا، یہ آپ کو کل پتہ چلے گا، جو بہت ہی زیادہ دھماکے دار ہونے والا ہے۔ تو کل واقعی یقین کر لیں، کل واقعی نکاح اسپیشل ہوگی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، کل ہفتے کی ایپیسوڈ ہوگی، اتوار کو ایپیسوڈ نہیں آئے گی، تو ملتے ہیں ہفتے کو، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنا پیارا سا تبصرہ ضرور دیجیے گا، اور جاگ جائیے سب، آتشم آ چکا ہے، ہو ہا ہا۔ بائے بائے۔